किरणों के सर पिता को सलाम, हम फकीरों के सर पिता को सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पिता को सलाम, शमे बज़्मे हिदायत سلام جل سلام سلام جسے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت پلا کو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پلا کو سلام صلاة والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله الصلاة والسلام عليك يا نور من نور الله صلى الله تعالى عليه وسلم الفاتحة صلی اللہ علیہ حبیبی والی صلی اللہ علیہ وسلم صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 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 کے صدقے اور وسیلے سے آج کی اس مجلس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہم سب کا یہاں پر جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، جو کچھ سنا سنایا مولا اس پر عمل کرنے کا جذبہ پیدا فرما، اے اللہ تبارک و تعالیٰ تیرے محبوب کے محبوب سرکار غوث العالم مستنیر کی محفل پاک کو سجا کر کے ہم نے دین دنیا حضور کی عظمت مسائل دینیا پر گفتگو کی ہے، میرے مالک ہم سب کو مسائل دینیا سیکھنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ تبارک و تعالی عبادتوں کی لذت عطا فرما، معاملات میں بہتری عطا فرما، مولا ہم سب کی دنیا بہتر فرما، ہماری آخرت اس سے بھی بہتر فرما، ہمارے ظاہر کو صاف ستھرا فرما، ہمارے قلب کو روشن اور نورانی فرما، ہم سب کو بیماریوں سے نجات عطا فرما، جسمانی روحانی تندرستی عطا فرما، گھروں میں خیر و برکت کا نزول فرما، کاروبار میں برکتیں عطا فرما، اے اللہ تبارک و تعالی جو لوگ حاضر ہوئے اس مجلس کو سجانے میں جن لوگوں نے دام دل میں قدم سخر حصہ دیا ہے، وقت دے کر کے جو لوگ حاضر آئے، جو لوگوں نے پیسہ خرچہ کیا، امام صاحب نے محنت کی، میرے مالک سب کو اپنی بارگاہ سے اپنی شان کے مطابق سب کو اپنی بارگاہ سے اجر عظیم عطا فرما، اے اللہ تبارک و تعالی تیری بارگاہ میں کمی نہیں ہے، میرے مالک تو ہم سب کو اپنی بارگاہ سے اپنی شان کے مطابق بدلا عطا فرما، اے اللہ تبارک و تعالی تو کریم ہے کرم فرما، تو رحیم رحم عطا فرما، جس طریقے سے آج ہم سب جمع ہو کر کے دین کے مسائل ہم نے سنے ہیں، میرے مالک جب تک جسم میں جان رہے ہر مہینے یہ جو گیارہویں کے نام سے منسوب محفل ہوگی، میرے مالک ہم سب کو حاضر ہو کر کے اس کی برکتیں رحمتیں حاصل کرنے کی سعادت عطا فرما، اے اللہ تبارک و تعالی فضل فرما کرم فرما رحم فرما، تجھے فضل کرتے نہیں لگتی بات، نہ ہم سے مایوس امیدوار، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل علی سيدنا محمد وسلام